अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम एहसन है और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हॉरर स्टोरीज़ बाय एहसन। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप सब मेरी फैमिली हैं, क्योंकि जब मैं आपका प्यार भरा फीडबैक देखता हूँ तो मुझे लगता है जैसे मेरी फैमिली मुझे प्यार दे रही है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जिन्होंने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, और जिन्होंने अपनी कहानी स्टोरी मुझसे शेयर करनी है वो स्क्रीन पे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर या फिर ईमेल एड्रेस पर या फिर इंस्टाग्राम लिंक पर जो कि डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप मुझे अपनी स्टोरी वहाँ शेयर कर सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी अनाउंसमेंट। स्क्रीन पे आप लोगों को एक फूड पॉइजन के नाम से चैनल शो हो रहा होगा। आप लोग इनका चैनल मस्ट वॉच कीजिएगा। ये बहुत मज़े के घरेलू खाने बनाते हैं। अगर आप भी मज़े के खाने खाना चाहते हैं और सीखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने इनके चैनल का लिंक दे दिया है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। आज हमारे पास 3 स्टोरीज़ हैं। स्टोरीज़ तो तीनों बहुत मुख्तसर हैं लेकिन बहुत ज़्यादा ड्रॉनी हैं। जिनमें पहली स्टोरी हमें हैदराबाद से उन्होंने भेजी है, जिन्होंने कुछ दिन पहले अपनी स्टोरी भेजी थी, जिनके घर में जिन्नात थे और उनकी वाइफ को और उनको बहुत ज़्यादा तंग करते थे। उन्होंने अपना नाम तब भी नहीं बताया था और अब भी उन्होंने अपना नाम बताने से मना किया है। और उनका कहना है जब से मैंने आपको पहले स्टोरी शेयर की है उसके बाद तो हमारे घर में जिन्नात ऐसे आम हो गए हैं जैसे वो इंसानों की तरह रहते हैं, हमारे साथ आते जाते हुए नज़र आते हैं। जिनकी मुझे कुछ फ़ोटोज़ भी उन्होंने भेजी हैं जिन्नात की। आप यकीन करें उन फ़ोटोज़ को देख के एक दफ़ा आपकी भी रूह लरज़ उठेगी। फ़ोटोज़ आप लोगों को कहानी के इख्तिताम में ज़रूर दिखाऊंगा। आपने बस वीडियो को स्किप नहीं करना, वीडियो के साथ जुड़े रहना है। यकीन माने फ़ोटोज़ देखकर आप लोग एक दफ़ा दंग रह जाएंगे। और दूसरी स्टोरी जो हमें इस्माइल ने पेशावर से भेजी है। तीसरी स्टोरी जो रज़ा ने मुल्तान से हमें भेजी है। तीनों स्टोरीज़ बहुत खौफनाक हैं। अपनी आंखें बंद करके इन स्टोरीज़ को इमेजिन कीजिएगा। बढ़ते अपनी आज की पहली स्टोरी की तरफ। अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि मैंने आपको पहले अपनी एक स्टोरी भेजी थी उसमें भी मैंने आपको अपना नाम नहीं बताया था, क्योंकि ये चीज़ें हमारे साथ इतना आम हो चुकी हैं घर में कि अगर मैं आपको अपना नाम बता दूं और शायद मेरा कोई रिश्तेदार या मेरा कोई जानने वाला स्टोरी सुन रहा हो तो उसे भी ये सब पता चल जाएगा, क्योंकि हम लोग अपने घर से ये बात बाहर नहीं निकालना चाहते। जैसा कि मैंने आपको कुछ दिन पहले बताया था कि 15 साल पहले जब मेरी शादी हुई थी तो मेरी शादी के सलामी के पैसों में जिन्नात ने जो पैसे रख दिए थे, ये सिलसिला वहाँ से शुरू हुआ था और आज तक हमारे साथ चल रहा है। कुछ दिन पहले मैंने जब आपको स्टोरी में बताया था कि जिन्नात अब इतना ज़्यादा हमारे सामने आम हो गए थे कि हमारे रूम में वो अपनी मर्ज़ी से चीज़ों की हलचल और चीज़ों का रख रखाव अपनी मर्ज़ी से इधर उधर करने लग गए थे। हम कोई चीज़ कहीं रखते थे, थोड़ी देर बाद वो चीज़ कहीं और हुई पड़ी होती थी। तो अब मैंने जब आपको वो स्टोरी सुनाई उसके बाद यकीन करें कि हमारे घर में इतना ज़्यादा ये कुछ होने लग गया कि ऐसा लगता है जैसे वो हमारे साथ इंसानों की तरह रहते हों। एक आम सी बात हो गई है, उनका आना जाना हमारे सामने से गुज़रना होता है। बाकायदा इंसान के रूप में नज़र तो नहीं आते, लेकिन हम अगर टीवी देख रहे हैं तो इंसान की आंख ऐसी चीज़ है, राइट लेफ़्ट पे कोई भी हलचल होती है तो देख सकती है। तो हमें बाकायदा वो चीज़ें गुजरती हुई नज़र आती हैं, आना जाना। वॉशरूम में कोई नहीं होता लेकिन वॉशरूम में ऐसा लग रहा होता है जैसे कोई यूज़ कर रहा है। चाहे दिन हो या रात हो, कमरों में एक ऐसी हलचल महसूस होती है, जब जाकर देखें तो वहाँ कोई नहीं होता। अब मैं आपको बताता हूँ कि इन दिनों में मेरे साथ क्या हुआ है। मेरी ड्यूटी ऐसी टाइम पे होती है कि मैं सुबह चला जाता हूँ और शाम को जल्दी घर आ जाता हूँ और मैं अपनी वालदा के साथ कामों में हाथ बटाता हूँ। कुछ टाइम पहले मेरी वाइफ से सेपरेशन हो चुकी है, जिसकी वजह से मैं अपनी माँ के साथ उनके हर काम में हाथ बटाता हूँ। तो एक दिन मैं और मेरी अम्मी शाम की चाय पी रहे थे कि अचानक हमें ऊपर वाले पोर्शन से आवाज़ें आती हैं कुछ सामान गिरने की। जब मैं ऊपर जाता हूँ तो मेरे रूम में सारा सामान इधर उधर बिखरा पड़ा होता है, जैसे घर में कोई चोर या डाकू घुस के आया हो और उसने सारी हेर फेर की हो। कमरे का माहौल कुछ ऐसा था कि हमें लग ही नहीं रहा था कि यहाँ पे कोई और मखलूक ये काम कर सकती है। बड़े टाइम से हमें तो पता था कि हमारे घर में जो चीज़ हैं ये काम वही कर सकती हैं, लेकिन उनके गुस्से की क्या वजह है कि उन्होंने कभी हमें कोई नुकसान नहीं दिया, लेकिन अब वो ये सब क्यों कर रही हैं। मुझे लगता है कि मैंने जब आपको कहानी ये भेजी है शायद उन चीज़ों ने मुझे ये कहानी भेजते सुन लिया हो। ये वजह भी हो सकती है कि उन्हें ये पसंद ना आया हो कि हमारी घर की बात ये किसी और से क्यों शेयर कर रहा है, क्योंकि मैंने जब से आपको कहानी भेजी है मुझे बुखार होने लगा है और मुझे उसके बाद पूरे जिस्म में एक अजीब सी सुइयाँ चुभती हैं। मैं कहीं पे अकेला बैठा हूँ तो मुझसे अकेला नहीं बैठा जाता, मेरे जिस्म में ऐसा कुछ होने लगता है। मेरी कोशिश यही होती है कि मैं अपनी माँ जी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वक्त गुजारूँ और मैं अपनी माँ जी के पास ही उनके साथ सोता हूँ। वो जो भी हैं वो 1 2 3 से काफ़ी ज़्यादा हैं, जैसे उनका पूरा एक कबीला या उनकी एक पूरी फैमिली हमारे घर में आबाद हो। मेरी हालत कुछ ऐसे होने लग गई है कि मैं अब अकेला कहीं पर अपने घर में रह के भी सर्वाइव नहीं कर सकता। मैं कहीं भी बैठ जाऊँ
میرے پورے جسم میں سوئیاں چبھتی ہیں، میری ٹانگوں میں شدید درد ہونے لگتا ہے، میرے کندھے بھاری ہو جاتے ہیں اور میرے رونگٹے ایسے کھڑے ہو جاتے ہیں، حالانکہ میں کسی کام میں بھی مصروف ہوں۔ ساتھ ہی وہ ایک حرارت سی محسوس ہونے لگتی ہے جس میں کہ بس جیسے میرے ارد گرد وہ لوگ آ چکے ہیں۔ احسن بھائی، صرف آپ کے خاطر میں نے یہ کام کیا، شاید مجھے لگتا ہے اس کام کے بعد سے بھی میرے ساتھ یہ مسئلے زیادہ ہونے لگے ہیں، کیونکہ جب میں نے یہ کام کیا ہے تو میرے ساتھ آج 3 دن ہو گئے ہیں کہ اتنے زیادہ مسئلے ہو رہے ہیں کہ اب مجھے بخار ہے اس وقت۔ اب میں جب آپ کو یہ ساری کہانی بتا رہا ہوں اور یہ فوٹوز ان چیزوں کی میں آپ کو شیئر کر رہا ہوں، آپ یقین کریں کہ میری طبیعت اتنی خراب ہے، اتنا بخار ہے مجھے، میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا۔ آپ چاہیں وائس نوٹ کا کلپ بھی آپ اپنی ویڈیو میں شیئر کر کے لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں۔ وہ چیزیں اب میرے سامنے ایسے آئی ہیں کہ میں نے اپنا موبائل ایک جگہ پہ ہولڈ کر کے رکھ دیا جہاں پہ مجھے اکثر زیادہ محسوس ہوتا تھا کہ ان چیزوں کا آنا جانا ہے۔ میں نے وہاں پہ ویڈیو پلے کر کے رکھ دی موبائل میں، لیکن اس ویڈیو میں تو کوئی پہلے اتنا کچھ خاص نہیں آیا، لیکن ایک ہلکی سی ایسی ایک جھلک آئی ہے، ایک فوٹو نکال کے میں آپ کو بھیج رہا ہوں، آپ اپنے ویورز کو بھی دکھا سکتے ہیں۔ اور پھر میں اس اسٹور روم میں جاتا ہوں جہاں پہ کوئی بھی نہیں ہوتا اور ہمیں مسلسل دن میں کوئی 1000 دفعہ وہاں سے آوازیں آتی ہیں۔ اب میں نے وہاں پہ بھی اپنا موبائل رکھ دیا سٹینڈ پہ لگا کر، اور یقین مانیں کہ وہاں پہ بھی ایک چیز کیپچر ہو گئی جس کی میں نے ایک فوٹو کلک کر کے آپ کو بھیجی ہے۔ یہ دونوں فوٹوز جب میں نے آپ کو بھیج دی ہیں اس کے بعد سے مجھے شدید قسم کا بخار ہوا پڑا ہے، اور جو کہ اتر ہی نہیں رہا۔ میری والدہ نے مجھے بہت ڈانٹا کہ تمہیں ان کی تصویریں نہیں بنانی چاہیے تھی، اور بنا کر بھیجنی تو بالکل بھی نہیں چاہیے تھی، لیکن اب جو ہو گیا سو ہو گیا۔ میری والدہ نے مجھے کہا کہ فوراً سے وہ سب ڈیلیٹ کر دو، تو میں نے آپ کو پہلے بھیجنا مناسب سمجھی اور اب میں یہ سب ڈیلیٹ کر دوں گا۔ میرا نام ظاہر کیے بغیر آپ اپنی آڈینس کو میری یہ کہانی بھی سنا دیں اور یہ فوٹوز بھی دکھائیے گا۔ مجھے نہیں پتہ میرے گھر کے یہ مسئلے کب تک چلیں گے، کیونکہ یہ گھر ہم لوگ چھوڑ بھی نہیں سکتے، کیونکہ ہمارا یہ ذاتی گھر ہے، اور میں 5 وقت کا باقاعدہ نمازی بننا ہوں۔ میں تہجد کی نماز بھی پڑھتا ہوں۔ شاید اس وجہ سے میں اور میری امی بچت میں ہیں کہ ہمارا کوئی نقصان نہیں کیا، لیکن ان چیزوں کی ایکٹیویٹی اتنی تیز ہو گئی ہے کہ اب کبھی کبھی لگتا ہے کہ شاید وہ ہمیں نقصان پہنچانا چاہتے ہیں۔ آپ صرف ایک دفعہ وہ جو پہلی فوٹو ہے وہ دیکھیے گا۔ اس فوٹو کو جب میں نے وہاں سے کلک کیا تو آپ کے پاس شاید یہ فوٹو کلیئر اتنی نہ آئی ہو، لیکن میں تو موقع پر موجود تھا کیونکہ میں نے وہاں پہ اپنا موبائل ویڈیو آن کر کے ایک لگایا ہوا تھا، تو میں نے تو اس چیز کی شکل واضح دیکھ لی تھی۔ ہمارا صحن ہے جہاں پہ موٹر کا سوئچ لگا ہوا ہے، اور وہ پائپ کے ساتھ دیوار کے ساتھ وہ چیز چپک کے کھڑی ہوئی تھی۔ اللہ جانے وہ میل تھی یا فیمیل۔ اس کی آنکھوں میں بہت بڑا گڈھا تھا، جیسے اس کی آنکھیں اندر سے ہیں ہی نہیں، آنکھوں میں بڑے بڑے کالے کالے سوراخ ہیں۔ آپ اگر آپ کو کلیئر نظر آ گئی ہو تو آپ فوٹو کو زوم کر کے دیکھیے گا، آپ کو سمجھ آئے گی کہ اس کی شکل کتنی خوفناک تھی، اور اس کی آنکھوں میں جو اتنا بڑا کالا گڈھا تھا، آنکھیں تھی ہی نہیں، جیسے اس کی آنکھیں کسی نے باہر نکال دی ہوں، بہت بڑے بڑے سوراخ تھے۔ اور دوسری فوٹو میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ہمارا اسٹور روم ہے۔ اسٹور روم کے باہر ہی میں نے اپنے روم والی سائڈ پہ اپنا موبائل سٹینڈ پہ لگا کے رکھ دیا تھا، اور وہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس فوٹو میں کہ ایک چھوٹی سی بلیک کلر کی چیز جو وہاں پہ آ کے کیمرے کے سامنے کیپچر ہو جاتی ہے، کہ میں اس ٹائم وہاں پہ کھڑا تو نہیں تھا، لیکن جب میں نے بعد میں دیکھی ہے تو مجھے بہت تعجب ہوا ہے کہ شاید یہ وہی چیز ہے جو ہمیں اکثر اڑتے ادھر ادھر نظر آتی ہے کبھی ہم اپنے کام میں اگر مصروف ہوں تو بس آپ سے میری اتنی ہی درخواست ہے کہ آپ میرا نام یا میرا نمبر کہیں بھی شیئر مت کیجیے گا۔ یہ فوٹوز جو میں نے آپ کو بھیجی ہیں، مجھے پتہ ہے میں نے کتنی ہمت سے اور کتنا دل رکھ کے یہ بھیجی ہیں۔ ہو سکتا ہے اس کے نتائج اب میرے لیے اچھے نہ ہو، جو کہ اس وقت ہمارے گھر میں سرگرمیاں چل رہی ہیں، تو میرے لیے دعا کیجیے گا۔ آپ سب کے لیے میں دل سے دعا کروں گا کہ کسی کے ساتھ بھی کبھی ایسا نہ ہو۔ بہت شکریہ، آپ نے اپنی سٹوری شیئر کی۔ امید کرتا ہوں ہمارے لسنرز کو آپ کی سٹوری اچھی لگی ہوگی، اور میں آپ کی دی ہوئی فوٹوز آخر میں ضرور شیئر کروں گا۔ بڑھتے ہیں اپنی آج کی دوسری سٹوری کی طرف۔ السلام علیکم احسن بھائی، میرا نام اسماعیل ہے اور میں پشاور کے ایک ہاسٹل میں ایز اے اسٹوڈنٹ رہتا ہوں۔ میں آپ کی سٹوریز کو بہت پسند کرنے لگا ہوں۔ میں نے آپ کی تمام سٹوریز اسی مہینے میں ساری سن کر کمپلیٹ کی ہیں۔ میں دن میں بھی اکثر کوئی کام کر رہا ہوتا ہوں تو میں آپ کی سٹوری ساتھ لگا کر سن رہا ہوتا ہوں۔ میرے ساتھ جو واقعہ پیش ہوا تھا یہ پچھلے سال ہوا تھا۔ میں نے یہ واقعہ صرف اپنی فیملی سے ڈسکس کیا تھا، اور شاید اب آج آپ کے ساتھ کرنے جا رہا ہوں۔ یہ پچھلے سال کی بات ہے۔ میں حیات آباد کا ایک علاقہ ہے جو پشاور میں موجود ہے، وہاں پہ ایک ہاسٹل میں نیا شفٹ ہوا تھا۔ اس کی جو بلڈنگ تھی وہ بالکل نئی تعمیر ہوئی تھی۔ اس کو ایک ہاسٹل کی شکل دے دی گئی تھی جہاں پر کچھ ہی کمروں میں لوگ رہنے لگے تھے۔ رینٹ تھوڑا ہونے کی وجہ سے میں نے بھی اس بلڈنگ میں ایک کمرہ لے لیا جس میں مجھے 2 لوگوں کے ساتھ ایڈجسٹ کرنا تھا، وہ بھی 2 لڑکے اسٹوڈنٹ تھے۔ ہمیں جو روم ملا وہ 3رے فلور پہ ملا۔ اس روم کی لابی میں
कोई 6 से 7 रूम थे जो कि आमने सामने थे, मुकम्मल तौर पर अभी फिनिश नहीं हुए थे। उन रूम्स की कंडीशन ऐसी थी कि हमारा जो अपना रूम था उसके अंदर अटैच बाथरूम था, वो भी वर्किंग में नहीं था। हमें उस लॉबी में गुजर के 3 रूम्स छोड़ के एक चौथा रूम था, उसके वॉशरूम में जाना पड़ता था जो कि एक खाली कमरा था, लेकिन उसके बाथरूम में थोड़ा बहुत काम किया गया था, पानी वगैरह आता था और इस्तेमाल कर सकते थे। उस बाथरूम को यूज़ करना था। मुझे पहला दिन था और जो मेरे साथ लड़के थे वो मुझसे एक दिन पहले आए थे। हम लोगों को बताया गया कि तुम लोगों ने इस कमरे में आके ये बाथरूम यूज़ करना है। हसन भाई, एक तो तीसरा फ्लोर था और जिस इलाके में ये बिल्डिंग तामीर हुई थी फासले से कुछ घर थे। हम लोगों को उस बिल्डिंग के शीशों से यही नज़र आता था कि जैसे आसपास तो कोई है ही नहीं, रहता ही नहीं है, सिर्फ हमारी अपनी बिल्डिंग है। बिल्कुल तीसरे फ्लोर पे, ग्राउंड फ्लोर पे नीचे एक ही बंदा होता था, वो भी शायद रात को चला जाता था। और पूरी बिल्डिंग में सिर्फ तीसरे फ्लोर पे हम लोग 3 लड़के थे। हसन भाई, पहले 2-3 दिन तो आसानी से गुजर गए क्योंकि टाइम से ही हम लोग पहले वॉशरूम वगैरह यूज़ करके आ जाते थे रात को, तो इतना मसला नहीं होता था, तब लाइट्स ऑन होती थी। लेकिन हमें कोई 3-4 दिन गुजरे होंगे कि मुझे रात को ना उठना पड़ा वॉशरूम के लिए। ये टाइम था 2-2:30 बजे का और लाइट नहीं थी, बहुत तेज़ बारिश हो रही थी और ये थे भी सख्त गर्मियों के दिन, गर्मियों की बरसात की बारिश थी। तो मैं रात को 2-2:30 बजे उठता हूँ और टाइम देखता हूँ, लाइट भी नहीं होती। मैंने वॉशरूम जाना था। मुझे तो अंदाज़ा नहीं था इस बिल्डिंग के बारे में कि यहाँ पे क्या कुछ हो सकता है या होने वाला था मेरे साथ। मैं उठकर अपने मोबाइल की टॉर्च लेकर उस रूम से बाहर निकलता हूँ और उस रूम को बंद भी करना था फिर, क्योंकि वो दोनों सोए हुए थे और वो बिल्डिंग ऐसी थी कि नीचे उसका दरवाज़ा भी नहीं था, कोई भी ऊपर आ सकता था, हमारे मोबाइल आके ना लूट ले या कोई किसी किस्म की कोई डकैती ना कर ले। तो इसलिए हम जब भी कोई भी वॉशरूम जाता था रात के टाइम, वो चाबी से बाहर से लॉक करके उस दूसरे रूम में जाता था वॉशरूम के लिए। तो मैंने भी ऐसा ही किया, दरवाज़े को लॉक किया और मोबाइल की रोशनी लेकर मैं उस लॉबी में से सामने 4-5 दरवाजे छोड़ के जो 6ठे नंबर पे रूम था उसके रूम में अंदर गया। उसका रूम कुछ ऐसे था कि उस रूम को ओपन किया, पहले बड़ा सा रूम, फिर एक और अंदर रूम छोटा सा, उस छोटे रूम के अंदर वॉशरूम था। तो मैं जब मैंने सारे दरवाजे अब खोले हैं क्योंकि मुझे थोड़ा सा ये था दरवाज़ा खुला रहे, मुझे हल्का हल्का खौफ आ रहा था। मैंने वो उस रूम का जो मेन दरवाज़ा था बड़ा लॉबी में, उसको भी पूरा खोल के रखा। उसके बाद जो अंदर छोटा रूम था उसका भी पूरा दरवाज़ा खोला। इवन कि मैं बाथरूम में गया हूँ तो बाथरूम का दरवाज़ा भी मैंने लॉक नहीं किया। मैं वहाँ पे गया, मैं हल्का हुआ। एहसन भाई, जब मैं उठा ना तो छोटे कमरे में मैं जैसे ही आया तो सामने मुझे क्या नज़र आता है कि एक ब्लैक कलर का शैडो मेरे सामने खड़ा हुआ है और वो मुझे देख रहा है। उसका कद नॉर्मल इंसानों जैसा था, लेकिन वो बिल्कुल समझ लें कि आप स्ट्रेट मेरी तरफ देख रहा था। एहसन भाई, वहाँ पे मैंने इतनी चीखें मारी हैं ना, ज़मीन पे बैठ के इतनी चीखें मारी हैं, आप यकीन करें कि 5 मिनट तक कोई नहीं आया और वो शैडो मेरे सामने खड़ा रहा। उसके बाद मैंने इतना रोना डाला, मेरे पास कोई अल्फाज नहीं थे, मेरी ज़ुबान जैसे ना लकवा मार गई हो, मुझसे कुछ अल्फाज नहीं निकल रहे थे, मैं पढ़ाई करने की कोशिश कर रहा था। उसके बाद मैं उठा, मैंने हिम्मत की, मैं अपनी आंखें बंद करके उस मोबाइल को लेकर वहाँ से भागा और मेरे पास हिम्मत नहीं थी कि मैं उस चाबी को खोल के उनको जगाऊँ। मैं चाबी से अपना रूम का दरवाज़ा खोलने से पहले मैंने उस दरवाज़े को बहुत ज़ोर से हाथ मारने लग गया। मेरे दोस्त डर के उठ गए कि ये क्या हो रहा है, बाहर कौन है। इस तरह से मैंने लॉक खोला, उनको मैंने बताया। मेरी हालत ऐसे थी एहसन भाई कि मैं जैसे ना मर जाऊँगा, मेरा दिल शायद इतना कमज़ोर पड़ गया था कि मुझे हार्ट अटैक आ जाएगा। अपने दोस्तों के पास पहुँच के भी मैंने उनको सारा वाक़या बताया, लेकिन किसी में हिम्मत नहीं थी कि जाकर देखें। हम लोगों ने अपने मोबाइल की टॉर्च ऑन की, तीनों ने। अब हम तीनों ने वो दरवाज़ा खोल दिया जो हमारे रूम का था, हमने उसको बंद नहीं किया। अब हम नीचे भी नहीं जा सकते थे कि नीचे कोई नहीं था और ऊपर हम लोग तीसरे फ्लोर पे थे। हम करते तो क्या करते। हम लोगों ने दरवाज़ा खोल कर जो आयत आती थी हमने पढ़ना शुरू की। हमें ज़्यादा खौफ आ रहा था कि अगर हम अब नीचे गए तो सीढ़ियों में ना हमें कोई चीज़ पकड़ ले, इसलिए हम लोगों ने दरवाज़ा खोल दिया, खिड़कियाँ भी खोल दी, पर्दे आगे से हटा दिए। अब हम लोग अपने मोबाइल की सारी टॉर्च ऑन करके मोबाइल पे हमने जो लगा सकते थे आयात वगैरह लगा दी। 2-2.5 घंटे हम लोग ऐसे ही बैठे रहे। उसके बाद जब फजर की अजानें हुई, थोड़ी हल्की रोशनी हुई तो हम नीचे आ गए। जो नीचे बंदा था वो 7 बजे आ जाता था। वो जब आया हमने उसको सारा वाक़या बताया। उसने कहा कि मेरे इल्म में भी नहीं है कि ऐसा क्यों हुआ है, मुझे भी यहाँ पे आए कुछ टाइम हुआ है। जब हम लोगों ने सारी मालूमात हासिल कर ली तो हमें पता चला कि ये जो इमारत है ये पिछले कोई 7-8 साल से बनकर स्ट्रक्चर में खड़ी रही है, यहाँ पे किसी का आना जाना नहीं था। तो शायद वो जो भी मखलूक है वो वहाँ पे पता नहीं कब से आबाद हो चुकी है। ऊपर के कुछ कमरों में अभी काम शुरू करके उनको तैयार किया गया है कि वहाँ पे रहने के काबिल बन सकें। हमने उसी दिन अपनी डाउन पेमेंट डिपॉजिट जो भी हमने जमा करवाया था वो सब वापस ले लिया
اور ایمرجنسی کے طور پہ ہم لوگوں نے پھر دوسرے ہاسٹل میں اپنے آپ کو شفٹ کیا۔ یہ ہمارے ساتھ ایک بہت بڑا حادثہ تھا، شاید اس دن میری جان بھی جا سکتی تھی۔ وہ چیز اگر کچھ نہ بھی مجھے کہتی تو میں ہارٹ اٹیک سے ہی مر جاتا اس کو دیکھ کر۔ تو یہ میری ایک سٹوری تھی، امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئے گی۔ تو بہت شکریہ آپ نے اپنی سٹوری شیئر کی۔ بڑھتے ہیں اپنی آج کی تیسری سٹوری کی طرف۔ السلام علیکم احسن بھائی، میرا نام رضا ہے اور میں ملتان کا رہنے والا ہوں۔ ریسنٹلی میں نے آپ کی کچھ سٹوری سنی ہیں، اس کے بعد مجھے سٹوری سن کے بڑا مزہ آیا۔ میری ایک کہانی ہے جو کہ آج سے 16-17 سال پہلے کی ہے، 2008-9 کی۔ میرے ساتھ کچھ ایسا واقعہ ہوا تھا جو میں آج تک نہیں بھول سکا، اور میں اپنے بچوں کو بھی آج کل یہ کہانی سناتا ہوں۔ یہ واقعہ میری زندگی میں ایسے وقت پہ پیش آیا تھا جب میری عمر صرف 26 سال تھی۔ میں کرکٹ بہت زیادہ کھیلتا تھا، ٹورنامنٹس کھیلتا تھا، اس کے علاوہ کافی ساری میں لیگز وغیرہ کھیلتا تھا اپنے گاؤں میں۔ تو مجھے پاس کے ایک گاؤں سے ایک دن آفر آتی ہے کہ نائٹ کا ٹورنامنٹ ہو رہا ہے اور آپ نے ہماری ٹیم میں کھیلنا ہے۔ وہ کافی دن تک چلنے والا ٹورنامنٹ تھا، لیکن پہلے دن میں چلا گیا شام کے 7-8 بجے، کیونکہ نائٹ ٹورنامنٹ تھا تو یہ دیر سے ختم ہونا تھا۔ میں وہ ٹورنامنٹ کھیل کر جب فری ہوا تو تقریباً رات کے 1-2 بج چکے تھے۔ اب جب مجھے گھر واپس آنا تھا تو میرے پاس گھر آنے کو 2 راستے تھے، ایک ذرا شارٹ کٹ تھا اور ایک کافی لمبا گھوم کر تھا۔ لیکن میری بہت بڑی غلطی یہ بنی کہ میں نے وہ شارٹ کٹ راستہ اپنا لیا، جس کی وجہ سے مجھے صرف 10 منٹ لگنے تھے گھر پہنچنے کو، اور جو لمبا راستہ تھا وہ تقریباً 25 سے 30 منٹ کا راستہ تھا۔ جو کہ شارٹ کٹ راستہ تھا وہ ایک قبرستان تھا، جس کا ایک دروازہ اس سائڈ کو نکلتا تھا جس سائڈ میں کرکٹ کھیلنے آیا تھا جس علاقے کی طرف، اور دوسرا دروازہ وہ تھا جو میرے محلے کی طرف نکلتا تھا۔ تو وہ بہت بڑا قبرستان ہے ملتان کا، میں جگہ تو نہیں بتاؤں گا لیکن سننے والوں کو شاید اشارہ مل گیا ہو۔ اس قبرستان کا وہ راستہ جب میں نے اختیار کیا تو مجھے کوئی اس ٹائم وہم نہیں تھا، ایسا کوئی خیال نہیں تھا کہ اب میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے، کیونکہ میں بہت دور دراز علاقوں میں کھیلنے جاتا تھا راتوں کو، تو میرے ساتھ کبھی کچھ ایسا نہیں ہوا تھا۔ احسن بھائی، میں اس قبرستان سے اندر انٹر ہو جاتا ہوں، کوئی 3-4 منٹ کے واک ڈسٹنس کے بعد ایک ایسا ایریا آتا ہے قبرستان کا جس میں صرف جنگل اور صرف قبرستان، آس پاس قبریں اور درختوں کی، مطلب کہ ایسا سمجھ لیں اوپر سے لیئر آ رہی تھی، آسمان تو نظر ہی نہیں آ رہا تھا، اتنے پرانے درخت تھے۔ جب میں اس جگہ کو کراس کرتا ہوں، اس میں یہ نہیں تھا کہ مجھے کوئی مشکل سے جانا پڑ رہا تھا جھاڑیوں سے ہوتے ہوئے یا مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا تھا، باقاعدہ ایک ٹریک بنا ہوا تھا لوگوں کا، وہاں سے روز کا آنا جانا تھا، ایک گلی کی شیپ میں، یا آپ سمجھ لیں کہ ایک مٹی کی ایک لائن بنی ہوئی تھی جس کو آپ فالو کر سکتے تھے، ایک پراپر راستہ بنا ہوا تھا۔ جب میں اس کے اوپر چل رہا تھا کہ مجھے اچانک ایک پیچھے سے نا عجیب سی آواز آئی ہے، جیسے کہ کسی کی چوڑیاں کھنک رہی ہوں۔ عام طور پر گھروں میں جب ہماری ماں بہنیں کوئی کام کر رہی ہوں تو ان کی چوڑیاں جس طرح سے کھنکتی ہیں اس طرح سے آواز آئی ہے۔ مجھے وقتی طور پر تو ایک جھٹکا لگا، پھر میں نے اپنے قدموں کو تھوڑا تیز کر لیا۔ احسن بھائی، وہ چوڑیوں کی جو کھنکھناہٹ تھی وہ اب اور تیز ہونے لگی اور ایسے لگ رہا تھا جیسے وہ میرے پیچھے بھاگ رہی ہو آواز۔ تھوڑا ہی آگے جا کر جب میں دیکھتا ہوں کہ کچھ کتے کھڑے ہوئے ہیں اور وہ عجیب طریقے سے میری طرف دیکھ رہے ہیں، نہ بھونک رہے ہیں نہ کوئی ریئیکشن کر رہے ہیں، لیکن وہ میری طرف دیکھ رہے ہیں، تو میں وہاں پہ رک جاتا ہوں۔ اور میں جب پیچھے مڑ کر دیکھتا ہوں احسن بھائی، پتلا سا ایک شیڈو جو کہ ہوا میں اڑ رہا ہے، وہ میرے سامنے بالکل کھڑا ہوا ہے، اس کے قدم زمین پہ نہیں لگ رہے تھے اور وہ ہوا میں کھڑا ہوا ہے اور وہ مجھے دیکھ رہا ہے۔ بالکل آپ سمجھ لیں کہ اتنا پتلا شیڈو تھا جیسے کہ بہت ہی کمزور انسان ہو، انتہا کا کوئی کمزور انسان ہو، اور وہ ہوا میں کھڑا ہوا ہے، اور اس کی جسامت بڑی عجیب سی تھی، اس کے چھوٹے چھوٹے کندھے تھے، اس کا سر کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا ہے یا نہیں ہے، لیکن اس کی ایک باڈی سٹرکچر باقاعدہ مجھے شو ہو رہا تھا کہ ہوا میں کھڑا ہے، اور وہ کتے اسی کو دیکھ رہے تھے۔ احسن بھائی، میں نے نہ وہاں پہ قبرستان دیکھا نہ میں نے کتے دیکھے، میں نے وہاں سے ایسی دوڑ لگائی کہ اس کے بعد میں نے وہ قدم نہیں روکے، اور مجھے پیچھے سے ہنسنے کی آوازیں صرف آ رہی تھی، ایک عورت کی مسلسل ہنسنے کی آواز آ رہی تھی، اور کتے بھونکی جا رہے تھے، مسلسل کتے بھونک رہے تھے۔ کچھ 6-7 منٹ بھاگنے کے بعد میں نے وہ قبرستان کا دروازہ کراس کر لیا جہاں سے میرا گھر آتا تھا۔ میں اپنے گھر گیا، میں نے اپنے گھر والوں کو سارا واقعہ بتایا، اور اس کے بعد مجھے بڑا شدید بخار رہا، 2 دن تک مجھے بخار رہا اور بڑا ہی شدید رہا، جس کی وجہ سے میں اپنے باقی کے ٹورنامنٹ کے میچز بھی نہیں کھیل سکا۔ تو یہ میری ایک سٹوری تھی جو کہ کافی پرانی ہے، لیکن میری زندگی میں آج تک مجھے وہ واقعہ نہیں بھولتا۔ امید کرتا ہوں آپ کے لسنرز کو میری سٹوری اچھی لگے گی، تو بہت شکریہ رضا بھائی، پرسنلی مجھے آپ کی سٹوری بہت اچھی لگی اور میرے ویورز کو بھی اچھی لگے گی۔ اور اب میں آپ لوگوں کے ساتھ وہ 2 جنات کی فوٹوز شیئر کروں گا جنہوں نے ہمیں پہلی سٹوری بھیجی تھی۔ آپ لوگ اپنے رسک پہ یہ فوٹوز دیکھیے گا، جن کا دل کمزور ہے وہ نہ ہی دیکھیں تو بہتر ہے۔ باقی میں پھر آپ لوگوں سے کسی ویڈیو میں ملوں گا، تب تک مجھے دیجیے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ جیسا کہ میں نے آپ کو سٹوری سنائی ہے پہلی،
اس میں جن جنات کی فوٹوز کا ذکر کیا گیا ہے، تو یہ آپ فوٹوز دیکھ سکتے ہیں، ان بھائی نے ہمیں بھیجی ہیں. یہ فوٹو ہے یہ. اچھا میں آپ کو بتاتا چلوں، یہ ان کا نا صحن ہے. ٹھیک ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ یہ موٹر کا سوئچ وغیرہ اور پائپ وغیرہ لگا ہوا ہے، اور یہ ان کا صحن ہے. پھر یہاں پہ انہوں نے اپنا موبائل رکھ دیا تھا سٹینڈ پہ لگا کے، جس میں ایک وہ ویڈیو بنا رہے تھے، تو انہوں نے یہ ویڈیو سے فوٹو بھیجی ہے ہمیں. جیسا کہ ان کا کہنا تھا کہ اس چیز کی آنکھ نہیں تھی، آنکھوں کے اندر بڑے بڑے کھڈے تھے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، میں زوم کر رہا ہوں کہ یہ اللہ معاف کرے کیسی کوئی خطرناک شکل ہے. وہ کہہ رہے تھے کہ میں سمجھ نہیں پا رہا تھا یہ شکل لڑکے کی ہے یا لڑکی کی، لیکن اس چیز کی آنکھیں نہیں تھی. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی آنکھوں میں کتنا بڑا کھڈا ہے. اور دوسری فوٹو یہ ہے، یہ ان کا سٹور روم ہے، اور یہ سٹور روم میں کوئی چیز قید ہوئی ہے، جو کہ وہ کہتے ہیں کہ خود نہیں ہمیں پتہ یہ کیا چیز ہے. اور دیکھ لیں آپ لوگ. تھوڑا سا میں ان کا ریویو بھی آپ کو سنا دیتا ہوں. اچھا میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ وہ یہ کہ میں نے آپ کو اسٹوری جب سے سینڈ کری نا، تو اس کے بعد سے میرے سینے میں اور میرے پورے جسم میں ایسے لگ رہا ہے کوئی نا سوئیاں چبھ ہو رہا ہے. میں نے اپنا ڈاکٹر کو بھی دکھایا تھا، ہمارے پیر صاحب ہیں ان کو بھی دکھایا تھا، تو انہوں نے بولا کہتے نا اپنے نا اوپر نا دروشی پڑھ کے پھونکتے رہو، اور آیت الکرسی پڑھتے رہو، اپنے نا مطلب صاف ستھرے رہو، اپنے حساب میں رہو. تو جیسا کہ آپ نے سن لیا کہ جب سے انہوں نے ہمیں یہ سٹوری بھیجی ہے اور ان کے گھر میں بہت زیادہ معاملات تیز ہو گئے ہیں، تو ان کے لیے دعا کیجیے گا کہ یہ حفظ و امان میں رہیں اللہ تعالیٰ کی. بہت شکریہ.